अस्सलाम वालेकुम। आज जो मैं वीलॉग बना रहा हूँ, तो मैंने कहा जब तक खाना आए तो चलो एक वाकया शेयर करता हूँ आपसे। कोई मौलवी था, उसकी वजीर के बेटे के साथ अनबन हो गई। वो उस वजीर ने के बेटे ने जो है ना, कहता है मैं तुम्हें बताऊंगा, धमकी लगा दी उसको मौलवी को। मौलवी ने कहा, वो दिल से बड़ा साफ था, तो वो बिल्कुल खौफजदा नहीं हुआ। तो उसने कहा कि आपने जो करना है कर लो। वो वजीर का बेटा था, इसलिए उसे अपने पे बड़ा मान था कि मैं इसको छोड़ूंगा नहीं। तो वो उसने उसका वहां से ट्रांसफर करवा दी। पहले तो मौलवी बड़ी अच्छी मस्जिद में था, तो उसकी लाहौर में वो हीरा मंडी इलाका है, वहां पे उसकी मस्जिद में ट्रांसफर करवा दी। वो पूछता हुआ, लोगों से पूछता हुआ वहां चला गया। एक साथ उसकी बीवी भी थी। तो उसने रक्शे वाले से कहा कि मैंने हीरा मंडी जाना है। तो वो रक्शे वाले ने ना बहुत अजीब थे नजरों से उसे देखा। फिर यूं उसने सारा ला दिया। तो वो मौलवी जो था वो पता कराता हुआ जो उस इलाके के महल्ले में चला गया। बड़ा ही अजीब वो वहाँ का दस्तूर उसे नजर आया। परेशान भी था, कहता चलो वो कौन सा, मैंने मस्जिद के अंदर ही रहना ना, मैंने कौन सा भी बाहर निकलना। बीवी भी मेरी है, वो पर्दा वगैरह करती है, तो वो भी कोई नहीं, हमारे कौन सा बच्चे हैं जो बाहर निकलेंगे खराब हो जाए। आखिर वो एक मस्जिद में चला गया, दरवाजा खड़काया, तो वो उस मस्जिद में खादम था। वो खादम को जब पता चला कि भी नया मौलवी साहब आए हैं, तो वो बड़ा खुश हुआ। तो जल्दी से वो मुझे ना अंदर मस्जिद के लेके गया। इतने में अजान का वक्त हो गया, हमने नमाज, उसने अजान दी। तो दो चार नमाजी आ गए पढ़ने के लिए। तो अब वो जो है ना, वो थोड़ी देर खाने का टाइम हुआ, तो किसी ने खाना भिजवा दिया मौलवी के लिए। कि मौलवी ने पूछा कि ये किसने भिजवाया। उन्होंने कहा कि ये जहाँ बच्चे पढ़ने आते हैं, वो उनके घर से आया। मौलवी ने वो खाना खा लिया। तो सुबह हुई तो वो फिर खाना आया, बच्चे भी साथ आए। अब खादम से मौलवी से रहा ना गया। उसने खादम से कहा, ये खाना कहाँ से आ रहा है। उसने कहा, ये नूरा नामी कंजरी है, वो भिजवाती है खाना मौलवी के लिए। तो मौलवी का चेहरा जो है गुस्से से सुर्ख हो गया। वो जो मस्जिद का खादम था, उसने उसको अच्छी खासी डांट खिलाई। मुझे मुझे गलत खाना आप खिलवाते रहे हो, कल का मुझे आपने पहले क्यों नहीं बताया, खबरदार आइंदा खाना नहीं है। वो खादम बड़ा शर्मिंदा हुआ। तो उसने ना वो मना कर दिया खाना आना। तो वो औरत बच्चों को जब छोड़ने आई, तो मौलाना साहब ने खादम से कहा कि इसे मना कर दो कि मस्जिद ना आए। तो मौलाना साहब ने बच्चों को पढ़ाया, वो बच्चे चले गए। तो उस वक्त मौलाना साहब का इरादा था कि मैं, अल्लाह ताला मुझे कहीं मौका दे देना, मैं हज वगैरह कर लूँ। तो उनके औलाद तो नहीं थी। तो उनका जो एक रिश्तेदार था वो महकमा औकाफ में था, उन्होंने एप्लीकेशन दी। तो अल्लाह का करना हुआ, मौलाना साहब की ख्वाहिश भी पूरी होगी। वो उनकी एप्लीकेशन निकल आई। वो हज के लिए एप्लीकेशन उनकी, वो नाम निकल आया उसका। वो जो वो कंजरी नूरा थी ना, उसने भी वो फार्म लेके मौलाना साहब के पास भेजा कि आप मेरे लिए दुआ करें और ये फार्म हज के लिए जमा करवा दें। मौलाना साहब ने बड़े गुस्से से कहा कि तू जाके अल्लाह से मांग कि अभी अल्लाह से कहा है कि भी मेरा फार्म जो है ना भिजवा दे।
تو بات مولانا صاحب کی غلط تھی، ان کو یہ بات نہیں کہنی چاہیے تھی، لیکن اس وقت مولانا صاحب کو بھی یہ محسوس تھا، ان کے دل میں یہ بات تھی کہ یہ جو غلط کام کرتی ہے تو میں اس کا فارم جمع کراؤں آج کے لیے۔ تو مولانا صاحب اللہ کا ایک دن اللہ نے ان کو وہ وقت بھی آ گیا جب وہ دو میاں بیوی دونوں حج کے لیے ہی چلے گئے۔ جب حج میں گئے نا وہاں اتنا رش تھا، مولانا صاحب جو تھے نا وہ ایک جگہ پہ ٹھوکر کھائی تو وہاں پہ گر گئے۔ جب گرے تو رش کی وجہ سے لوگ جو نا وہ خانہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے نا، لوگ اوپر سے اوپر گزرنا شروع ہو گئے، تو بیوی جو ہے نا ان سے بچھڑ گئی۔ اب بڑی مشکل سے مولانا صاحب سے تکلیف محسوس کر رہے کہ لوگ ان کے اوپر سے گزر رہے ہیں، وہ اللہ سے دعا بھی مانگ رہے یا اللہ پاک تو کہیں میں ان کے نیچے آ کے مار ہی نہ جاؤں۔ اتنے میں ایک عورت نے اس کا ہاتھ پکڑا تو وہ کھینچ لیا، اسے اٹھایا اس کو مولانا صاحب کو، تو مولانا صاحب کو کھینچ کے وہ ایک جگہ پہ لے گئی، وہاں ان کی بیوی بھی کھڑی تھی، تو وہ بیوی سے پوچھنے لگے کہ بھی یہ بیوی اس کی رو رہی تھی کہ اس نے جب غور سے عورت کی طرف دیکھا تو وہ نورا تھی، تو مولوی کو بڑی حیرت ہوئی کہ یہ نورا جو ہے اس کی اللہ تعالیٰ نے حج کی تورات قبول کر لی۔ اللہ کا کرنا ہوا اس نے حج جو ہے نا جب کمپلیٹ کر لیا تو واپس گھر کی طرف گئے وہاں، تو خادم جو ہے نا ان کو لینے کے لیے آیا۔ مولوی اپنے دل میں بڑا شرمندہ تھا کہ میں نے وہ نورا کی درخواست جو ہے نا ریجیکٹ کر دی، لیکن اللہ تعالیٰ نے تو اس کو حج کروا دیا۔ تو اس کے دل میں یہ ملال تھا، شرمندگی تھی، تو وہ خاتم سے کہتا میں نے نورا سے ملنا، تو خاتم نے رونا شروع کر دیا۔ خاتم نے رونا شروع کر دیا، اس نے جس دن وہ آپ گئے تھے نا وہ نورا کا انتقال ہو گیا تھا، تو آج اس کا فیصلہ ہونا ہے کہ وہاں اس کے جو بچے ہیں ان کا کیا ہونا، وہ کہاں رہیں گے۔ مولانا صاحب کو بڑی شرمندگی ہوئی کہ خادم نے بتایا جب یہ بچے جو ہے نا یہ بھی اس کے نہیں ہیں، وہ بچے یتیم ہیں، وہ پتہ نہیں کس کے ہیں، تو وہ ان کی دیکھ بھال جو نورا نے سنبھالی ہوئی تھی۔ وہ خادم اور بڑا شرمندہ ہوا، وہ مولوی جو ہے نا وہ خادم کی بات پہ شرمندہ ہوا، خادم گاروں کو تار رو رہا تھا کہ بھی وہ غلط کام کرتی تھی لیکن اس کے عمل جو ہے نا کوئی اچھے بھی تھے۔ تو خادم نے وہ مولانا صاحب نے خادم سے کہا بڑی حیرت والی بات ہے، میں نے اسے حج پہ دیکھا تھا وہاں پہ، اس نے میری جان بچائی ہے۔ تو وہ خادم نے مانا ہی نہیں، وہ کہتے ہیں لیکن مولوی اپنے دل میں اتنا شرمندہ ہوا، وہ اس نورا کے گھر میں گیا، وہ جو لاوارث بچے تھے وہ اس نے اس کی ذمہ داری اٹھا لی کہ بھی میں آئندہ جو ہے نا یہ بچے جو ہے نا میری ذمہ داری ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ اس میں ایک سبق یہ ملتا ہے کہ مولانا صاحب کو تو خبر نہیں کرنا چاہیے تھا، کیونکہ وہ ایک گناہ گار تھی، تو وہ پتہ تھوڑی ہوتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ نے معاف کرنا تو اللہ تعالیٰ کا کام ہے، دلوں کا بھید بھی اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کو معلوم تھا اس کی کوئی نیکی پسند آئی، اللہ تعالیٰ نے اس کو جو مولانا صاحب نے تکبر میں اس کو انکار کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کا حج جو ہے قبول کر لیا۔ تو میں اس واقعے کو جب سنا تو دیکھا جہاں سے پڑھا تو میں نے کہا چلو یہ آپ سے شیئر کرتے ہیں، امید ہے کہ آپ کو بھی یہ پسند آئے گا۔ تو اس طرح کے واقعات وقتاً میں کبھی کبھی شیئر کر دیتا ہوں آپ کو، آپ میری ویڈیو سبسکرائب بھی کیا کریں اور شیئر بھی کیا کریں، تو اس سے میری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اگر کوئی خامی ہو تو کمنٹس میں خامی بھی بتا دیا کریں کہ بھی یہاں آپ نے غلط بات بتا دی ہے۔ تو بہرحال ہمیں جب نیکی کریں، کوئی نیکی کا کام کرے تو یہ نہ نیکی کرتے ہوئے تو اس وقت اس کے ساتھ ہی ریمارکس دے دیں یار میں ادھر جو نیکی کر رہا ہوں اس کا فائدہ ہی نہیں ہے، تو اس لیے یہ نہیں سوچنا چاہیے۔
تو نیکی جب کرنے کا ارادہ ہوگا تو نیکی فوری طور پہ کر دے، چاہے وہ اس کا اہل ہو یا نہ ہو۔ امید ہے کہ آپ کو بات اچھی لگی۔